ہوا گیارواں مسند نشین مصطفیٰ پیدا ہوا اور ہو رہی ہے شاد مادر اور پدر مسرور ہیں آج فضل حق سے بیٹا چاند سا پیدا ہوا امت آسی کا بیڑا پار کرنے کے لیے امت آسی کا بیڑا پار کرنے کے لیے گیارواں آفاق میں یہ نا خدا پیدا ہوا نعرہ حیدری امت آسی کا بیڑا پار کرنے کے لیے گیارواں آفاق میں یہ نا خدا پیدا ہوا اور ہے منور عسکری کے نور سے سارا جہاں ہے منور عسکری کے نور سے سارا جہاں شور ہے سلوات کا نور خدا پیدا ہوا ہر طرف گل ہے محبوں میں مبارک باد کا ہر طرف گل ہے محبوں میں مبارک باد کا حامی دین خلق حامی دین خلق کا حاجت روا پیدا ہوا اور حاجتیں دلوانے اور بگڑی بنانے کے لیے حاجتیں دلوانے اور بگڑی بنانے کے لیے آج دسواں جانشین مرتضی پیدا ہوا اور اے حسینی کر رہے ہیں جشن سب میلاد کا اے حسینی کر رہے ہیں جشن سب میلاد کا گیارواں فضل خدا سے پیشوا پیدا ہوا نعرہ حیدری سلوات سارے حضرات اللہم صلی علی محمد و آل محمد ایک سلوات اپنے اپنے مرحومین دی مغفرت واسطے اللہم صلی علی محمد و آل محمد سادات عزام مومنین اکرام عزاداران امام مظلوم کربلا علی ولی اللہ پڑھن والے مومنین سادات بیمار اس ذکر کا صدقہ مالک اللہ انہاں نوں شفائے کا کلی عطا فرماوے اور انہاں دی صحت و سلامتی واسطے بالخصوص منظر شاہ صاحب دے بھائی بیمار انہاں دی صحت یابی واسطے بلند آواز نال صلوات اللہم صلی علی محمد و آل زباں بیان سے پہلے قبول ہو جائے شب جمعہ دعا کی خاطر زباں بیان سے پہلے قبول ہو جائے کہ جس دعا کا وسیلہ بطول ہو جائے زبان بیان سے پہلے قبول ہو جائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ طواف کرتا ہے قرآن اس حویلی کا اس حویلی کا جہاں حدیث قصہ کا نزول ہو جائے بابا نعرہ حیدری ماشاءاللہ وہ پل میں کر وہ پل میں کرتا ہے سورت کی آنکھ پر قبضہ وہ پر میں کرتا ہے سورج کی آنکھ پر قبضہ کون دعا ہے زہرا جسے بھی وصول ہو سیدہ طاہرہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بلند تر صلوات جو بیٹھے پشت پہ تسبیح ہے سیدہ کا وجود
جو بیٹھے پشت پہ تسبیح اے سیدا کا وجود رسول پاک کے سجدے میں طول ہو زبان بیان سے پہلے قبول ہو جائے جس دعا کا وسیلہ بطول ہو جائے زبان بیان سے پہلے قبول ہو جائے